وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ الکہف آیت نمبر 5 حصہ 2۔ آج کے سبق کے دو موضوعات ہیں سامعین کرام۔ ایک یہ ہے کہ کیا ہم نے اپنی رب کی ملاقات سے عملاً انکار کر دیا ہے، دوسرا کیا ہمارے نیک اعمال کا روز قیامت کوئی وزن نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا۔ اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی نشانیوں کا اور مرنے کے بعد اس سے ملاقات کا انکار کر دیا ہے، سو ان کے سارے اعمال اکارت گئے، پس ہم ان کے لیے قیامت کے دن کوئی وزن اور حیثیت ہی قائم نہیں کریں گے۔ سامعین کرام، سورہ الکہف آیت نمبر 105 حصہ 2۔ سامعین کرام، لفظی ترجمہ پہلے سن لیں۔ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کے آیات سے انکار کیا اور اس کی ملاقات سے بھی۔ فحبطت اعمالہم، پس ان کے اعمال جو ہیں وہ ضائع ہو گئے۔ فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، تو قیامت کے دن میں ان کے اعمال کا کچھ وزن، ہم قیامت کے دن ان کے لیے کچھ بھی وزن قائم نہیں کریں گے۔ کیا مطلب ان کے اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا؟ اس کی بات ہم کر رہے تھے سامعین کرام، آیات ربہم کی بات کر رہے تھے گزشتہ سبق میں، کہ انہوں نے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات سے انکار کیا۔ تو آیات کا دو معنی میں نے کیے تھے، ایک تو رب کی نشانیاں ہیں جو 400 بکری پڑی ہیں، اور ہم خود اپنے رب کی ایک بڑی نشانی ہے، انسان جو ہے اپنے رب کی ایک بڑی نشانی ہے۔ سامنے کا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، ہم ان کو دکھائیں گے اپنی نشانیاں آفاق میں اور انفس میں، ان کے اپنے اندر۔ تو ہمارا اپنا وجود جو ہے سامنے کرام، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ تو میں یہ بات کر رہا تھا سامعین کرام، تھوڑا سا ہم اس کو آیات قرآنی کو آسان لے لیتے ہیں، اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، جاننے کی کوشش نہیں کرتے، اور مومنوں کا یہ وتیرہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، اذا تتلى علیہم آیات الرحمن لم یخروا علیہا صما و عمیانا، جب ان پہ رحمان کی آیات تلاوت کی جائیں تو وہ ان پہ اندھے بہرے ہو کر نہیں پڑھتے۔ تو اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، یہ وہ لوگ ہیں
جنہوں نے اپنے رب کی آیات سے انکار کیا اور احکامات سے انکار کیا. اگر ہم اس کا معنی, یعنی دونوں معنی صحیح ہیں اور دونوں معنی بیک وقت نافذ العمل ہیں, سامعین اکرام, آیات اللہ تعالیٰ کے احکامات, یہ جو قرآن میں ہے نا, یہ احکامات ہے, یہ رب کا حکم ہے. یہ قرآن کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے, یہ ایک روشنی ہے, نور ہے. اور قرآن اپنی جگہ ایک نشانی ہے اللہ تعالیٰ کی. ایک پھر اس کے اندر جو احکامات ہیں وہ اس کی تفصیل جو ہے, اور یہ تفصیل کیا ہے؟ تو تفصیل اور لقاء اللہ, اللہ کی ملاقات. تھوڑا سا میں سامعین اکرام اس کے بارے میں مضمون بیان کرنا چاہوں گا, اور وہ یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیوں کیا ہے, ہمارا مقصد حیات کیا ہے, ہماری روح کو جسم دینے کا مقصد کیا ہے. تو سامعین اکرام اس کے بارے میں ہم مختلف مواقع پہ بات کر چکے ہیں اور کرتے رہیں گے, آج بھی میں کرتا ہوں, کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا کے لیے نہیں بلکہ آخرت کی کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے. آخرت میں کیا ہے؟ آخرت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب شدید ہے یا بخشش ہے. اب جن لوگوں کی بخشش ہو جائے گی, اور بخشش کن لوگوں کی ہوگی؟ جنہوں نے اللہ کو مقصود حیات بنا لیا, تو ان کے جو گناہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بخش دے گا. تو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں, ایک بات بالکل واضح ہو جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں ناکامی کے لیے نہیں بلکہ کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے. نمبر ایک, اعلیٰ ترین درجات تک سے اس کو اللہ تعالیٰ سرفراز کرنا چاہتا ہے. کس کو؟ مجھے اور آپ کو. اپنے آپ کو چھوٹا نہ سمجھیں, اپنے آپ کو ڈیگریڈ نہ کریں. انسان اشرف المخلوقات ہے, اور اس کا مقصد تخلیق عظیم ہے. اور عظیم اس طرح ہے, سامعین کرام, قرآنی سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ واللہ یدعو الی دار السلام, دار السلام سلامتی کا گھر, اللہ تعالیٰ اس کی طرف دعوت دیتا ہے کہ تم سلامتی کے گھر میں پہنچ جاؤ. ہم یہ پڑھتے ہیں نا, یہ التحیات للہ والصلوات والطیبات, یہ ہم پڑھتے ہیں نا. تو پھر ہم نماز کے بعد جو پڑھتے ہیں, اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکتنا ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم انت السلام, اللہ تعالیٰ سلامتی ہے. اور یدعو الی دار السلام, تھوڑا سا سامعین اکرام غور کریں, تھوڑے سے یہ دیگر جو آپ کام کر رہے ہیں اور ذہن اس طرف ادھر ادھر ہے, تو ادھر تھوڑا سا. اللہم انت السلام, اے اللہ تعالیٰ تو سراپرا سلامتی ہے. اور پھر قرآن کی آیت پڑھیں کہ واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تعالیٰ سلامتی کے گھر. یعنی اللہ تعالیٰ سلامتی کا گھر کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. جیسے کہ ہم بیت اللہ جاتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ نے لازم کر دیا ہے, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, جو طاقت رکھتا ہے اس پہ لازم کر دیا ہے کہ ایک دفعہ تم میری ملاقات کے لیے آؤ, گھر میرے گھر آؤ. تو اسی طرح دنیا میں یہ گھر جو ہے, یہ وہ سلامتی کا, آخرت میں پھر وہ دارالسلام ہے, سلامتی کا گھر آخرت میں. آخرت کے یہ وہ آخرت میں جو سلامتی گھر ہے, اس میں کیا ہوگا؟ یہ ایک بہرحال, اس میں ہوگا جناب اللہ تعالیٰ کی قرب الہی, معرفت الہی, دیدار الہی. یہ تو سب سے اعلیٰ ترین, یہ ہے ہی سلامتی کا گھر جو ہے, وہ ہے ہی اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. اور متقی جو ہے, ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, سورہ قمر کی آخری آیت ہے.
کہ متقین جو ہیں وہ جنتوں میں ہوں گے اور نہریں ہوں گی اور معزز بیٹھنے کی جگہ, لیکن وہ ہے کہاں؟ عند ملیک مقتدر, اس مقتدر بادشاہ کے قریب. عند ملیک مقتدر, مقتدر بادشاہ کے دربار میں ہوں گے جنتی جو ہیں. بہرحال یہ موضوعات جو ہیں سامعین کرام عام طور پہ ہماری بحث و مباحث سے خارج ہو چکے ہیں, چونکہ ہمارا رخ جو ہے دنیا کی طرف, ہم نے اپنی زندگی کا رخ دنیا کی طرف پھیر لیا ہے اور دنیا ہی کی کامیابیوں کے ہم متمنی ہیں, آخرت کی کامیابی کا کوئی متمنی نہیں ملتا, نہیں ملے گا آپ کو. سارے لوگ جو ہیں تقریباً اکثریت, چونکہ اکثریت نقصان میں جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرما دیا ہے, تو اکثریت اب ظاہر دنیا کو مقصود بنا لیا ہے. یہ تو قرآن سے میں نے آپ کو ثابت کر رہا ہوں نا کہ اکثریت جو ہے وہ نقصان میں جا رہی ہے, اور جس نے بھی دنیا کو اپنا مقصود حیات بنا لیا تو وہ نقصان میں جائے گا, کیونکہ وہ تو ختم ہونے والا ہے. ما عندکم ینفد و ما عند اللہ باق, جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے والا ہے, جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے. تو سامعین کرام یہ ساری باتیں ہیں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ بے آیات ربہم و لقائہ کی ہم بات کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اعلیٰ ترین مقاصد تک پہنچانے کے لیے زندگی عطا فرمائی ہے. سامعین کرام یہ دنیا کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے. سامعین کرام اللہ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے, کیونکہ دیکھیں میں آپ کو آسان الفاظ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں ہمیں اپنے لیے پیدا کیا ہے, ہم اللہ کے ہیں, انا للہ ہم اللہ کے ہیں, و انا الیہ راجعون اللہ کی طرف واپس لوٹ کے جائیں گے. تو اللہ کے پاس واپس لوٹ کے جائیں گے, جو کامیاب ہو گئے وہ اللہ سلامتی کے گھر میں جائیں گے, اللہ کے قریب ہوں گے. عند ملیک مقتدر, لیکن جو لوگ, جن لوگوں سے غلطی ہو گئی, جن لوگوں نے دھوکہ کھا لیا دنیا کی زیب و زینت پہ اور دنیا ہی کو اپنا مقصود بنا لیا, وہ جائیں گے انشاءاللہ تعالی جہنم میں, ہمیشہ اس میں رہیں گے. یہ قرآن کی ترجمہ میں کر رہا ہوں, اپنے آپ سے کچھ نہیں کہہ رہا. تو دنیا کیا ہے؟ یہ رب سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے. اب رب سے ملاقات ہمارا مقصود زندگی ہے, مقصد حیات. یہ دیکھیں یہ لقاء ہی, اس کی ملاقات. اب رب کی ملاقات جو ہے وہ قیامت کے دن روز حشر وہ ڈن ہے, ہماری اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات ڈن ہے, وہ ملاقات کا دن ہے, ملاقات کا دن ہے. اور پھر ملاقات کی جگہ ہم جائیں گے دارالسلام, ٹھیک ہے؟ تو اللہ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے دنیا. اب دنیا میں آگے یعنی, اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں ساتھی, پھر ایک نتیجہ مرتب کریں گے, وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات, مقصد کیا ہے؟ اللہ سے ملاقات مقصد ہے, مقصد زندگی ہے, مقصد حیات ہو گیا. اب اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ وہ طریقہ جو ہے وہ ہدایت جو ہے, اور اللہ تعالیٰ اپنا راستہ جو ہے خود بتائے گا. اور اپنے راستہ بتانا اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لگا لیا ہے, اپنا راستہ بتانا. ان علینا للہدا, انسان کو ہدایت دینا یعنی اپنی طرف آنے کا راستہ بتانا, یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے. یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اٹھائی ہے اور بہت اچھی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری پوری کی ہے اور کرتا رہے گا. یعنی دیکھیں ہدایت تو قرآن اور سنت ہے, ٹھیک ہے؟ اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اپنے جو اللہ کے دوست ہیں ان کا ساتھ نہیں چھوڑتا. حقاً علینا ننجی المؤمنین, حقاً علینا نصر المؤمنین, مومنوں کو نجات دینا, راہ تک پہنچانا, یہ ہم پہ ذمہ داری ہے. کوئی چاہے, اگر کوئی چاہے رب تک پہنچنا, اللہ تعالیٰ اس کی ہدایت کے فرماتے رہتے ہیں, اس میں اضافہ ہوتا رہتا ہے.
اور مومنوں کی امداد میرا فرض ہے. تو ظاہر ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ کے راستے, اللہ کو کسی نے مقصد حیات بنا کے اللہ تعالیٰ کے راستے کا انتخاب کر کے اس پر اگر چلنا شروع کر دیا ایک رہنما کی رہنمائی میں, تو اب یہ راستہ صحیح ہے, یہ طریقہ صحیح ہے, منزل صحیح ہے, مقصد صحیح ہے, راستہ صحیح ہے. تو مقصود حیات کیا ہے؟ رب کی ملاقات. میں نے آپ کو بتایا نا, اس پہ آپ سوچیں, غور کریں, پڑھیں, جو بھی آپ سے ہو سکتا ہے کریں. سچ کی تلاش, اس کو کہتے ہیں نا سچ کی تلاش, کہ سچ کیا ہے. تو سچ یہ ہے کہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پاس بلا رہا ہے. تمام پیغمبران کرام داعیان حق تھے, داعیان الی الحق تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہلوایا جا رہا ہے, سورہ یوسف میں آپ پڑھ لیں, قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ, میرا تو مشن فقط صرف یہ ہے, میری رسالت کا مشن فقط صرف یہ ہے, ادعو الی اللہ, کہ میں دعوت دینے والا ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف. ادعو الی اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا. تو سامعین کرام, یہ ساری باتیں ہیں اور اس کو ذرا سوچنا اور سمجھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ حقیقت کیا ہے. تو اولئک الذین کفروا بآیات ربہم, اب دیکھیں یہ مضمون جو ہے, اگر یہ آیت نمبر 104 اور 105 اور 106 اور یہ 103 سے سامعین کرام یہ آیات شروع ہیں, 106 تک آپ کر لیں, یہ اس کو سارا یکجا کر کے پڑھیں. سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں؟ آیت نمبر 103 جو ہے کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کو اپنا مقصود بنا لیا اور ساری کوششیں دنیا کے لیے کرتے رہے, سب سے زیادہ نقصان میں ہیں. اب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی نشانیوں سے انکار کیا, عملاً انکار کیا, پہلو تہی کر لی, اپنے رب کے راستے سے. آیات ربہم کا معنی میں یہاں کر رہا ہوں, یعنی ایک معنی میں یہاں کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کے راستے سے انکار کر دیا اور پھر اللہ کی ملاقات سے بھی انکار کر دیا. اب ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کے راستے کی تو تب آپ کو ضرورت پڑے گی نا, کہ جب آپ اللہ کی ملاقات کو اپنا مقصد حیات بنا لیں گے. اللہ تعالیٰ کی ملاقات آپ چاہتے نہیں ہیں, اس کی آپ کی نظر میں کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. اور یقیناً سامنے کرام افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس کی نظر میں اللہ کی ملاقات کی تیاری یا اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. سامنے کرام نو, ناٹ ایٹ آل. یہ تو بڑے نقصان والی بات ہے اگر کوئی ایسی سوچ رکھتا ہے کہ اس کو اپنے رب کی ملاقات کا نہ تو یقین ہے نہ اس کو اللہ کی ملاقات اس کا مقصود ہے, اور پھر وہ اس کے لیے تیاری کیا کرے گا؟ پھر تو وہ اپنے رب کے آیات سے انکار کر دے گا. یہ تمام جو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اس سے وہ پہلو تہی کر لے گا, اس سے کوئی سبق نہیں لے گا. ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. جو لوگ تفکر کرتے ہیں نا تو وہ پھر آخر میں کہتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے ہمارے رب تو نے یہ سب کچھ بے مقصد نہیں پیدا کیا, با مقصد ہے, تو نے ہمیں اپنے لیے پیدا کیا ہے. اگر ہم تیری طرف نہ جھکے اور تیرے سامنے ہم نے سر نہ جھکایا پھر تو ہم آگ میں داخل ہوں گے, ایسا نہ ہو کہ ہم دنیا کی طرف نظر کر کے آپ کو بھلا کے آپ کی تیار کی ہوئی آگ میں جا پڑے. ربنا فقنا عذاب النار, اے ہمارے رب اس آگ سے ہمیں بچا لے. ہم آپ کو اپنا مقصود حیات ٹھہراتے ہیں, ہم ایمان لاتے ہیں تجھ پہ کہ تو ہی ہمارا مقصود حیات ہے, ہم یقین کرتے ہیں کہ تیری ملاقات حق ہے, ہم یقین کرتے ہیں کہ تیری ہدایت جو ہے وہ ہمیں اپنی منزل تک پہنچا دے گی, ہم تیرے رسول پر ایمان لاتے ہیں کہ اس نے جو ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے وہی حق ہے, ہم اسی طریقے کے مطابق زندگی گزاریں گے, اسی رسول کے راستے پر چلیں گے تاکہ ہم
آگ کے عذاب سے بچا لیے جائیں. تو سامعین کرام, اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ, یہ اگر آپ دیکھیں نا, یہ ساری آیات جو آیت نمبر 103 سے 106 تک, یہ سارا مضمون ٹیکسٹ کے ساتھ اگر آپ پڑھیں تو انشاءاللہ اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا. بہت سے اس میں نکات ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اعمال کے لحاظ سے سب, اب ذرا توجہ رکھیں سامنے, جو اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں ہیں, یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے اپنے رب کی ملاقات سے اور رب کی ہدایت سے انکار کر دیا. ظاہر ہے, ایک بات میں کہہ رہا ہوں سامنے کرام, وہ ذرا سن لیں, وہ یہ ہے کہ دیکھیں, اگر رب کی ملاقات آپ کی منزل نہیں ہے تو آپ کو اللہ کے راستے کی, صراط مستقیم کی اور رسول کی پیروی کی پھر کوئی ضرورت ہی آپ محسوس نہیں کریں گے, جیسا کہ آج ہے سامنے کرام. دیکھیں, قرآن کو ہم نے لپیٹ کے تاکچوں میں سجا دیا ہے, زیادہ سے زیادہ ہم اس کو کتاب ناظرہ, کتاب تلاوت, کتاب ترجمہ یا کتاب تفسیر سمجھ کے اپنے گھر میں تفسیروں کے ڈھیر لگا دیتے ہیں. تو ایسا تو نہیں ہے, یہ قرآن اس لیے نہیں ہے کہ بس آپ اس کا تلاوت کر لیں, ترجمہ پڑھ لیں, تفسیر پڑھ لیں, دیٹس آل, اور کہیں کہ بس ہم نے تو بڑا تیر مان لیا نا. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. تو اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں؟ جنہوں نے اپنے مقصد حیات سے انکار کر دیا, جنہوں نے اللہ کو اپنی منزل قرار دینے سے انکار کر دیا عملی طور پہ. یہ میں اپنے الفاظ میں یہ مضمون ادا کر رہا ہوں, انشاءاللہ کوئی اختلاف نہیں ہوگا میری بات میں اور قرآن میں. جنہوں نے اللہ کو مقصد حیات بنانے سے انکار کر دیا, جنہوں نے صراط مستقیم پر چلنے سے انکار کر دیا, یہ لوگ اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں ہیں. اب اگر انہوں نے اس عقیدے کے ساتھ جو زندگی گزار رہے ہیں, جو جنہوں نے زبان سے کلمہ پڑھ لیا ہے, جو نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ بھی کر رہے ہیں, لیکن عملاً اللہ کی ملاقات اور اللہ تعالیٰ کے دین سے یا اللہ کے سامنے سر جھکانے سے عملاً انکاری ہیں, تو یہ لوگ جو ہیں سب سے زیادہ نقصان میں ہیں. اور ان کے جو بظاہر نیک اعمال یہ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فحبطت اعمالہم, ان کے اعمال جو ہیں میں ضبط کر لوں گا, اور قیامت کے دن ترازو میں ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا. فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا, قیامت کے دن ان کا کوئی وزن ہی نہیں ہوگا. ظاہر ہے سامعین کرام, یہ ذرا آپ سوچیں اس بات پہ, ہم جو زندگی گزار رہے ہیں نا, یہ نمازیں پڑھ رہے ہیں, روزے, یہ بے مقصد ہیں, یہ عادتاً ہم کر رہے ہیں, عادتاً کر رہے ہیں, اس کی ضرورت ہم, یعنی دین کی ایک مختصر میں بات کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکانے کی ضرورت ہم نہیں سمجھتے. اصل چیز جو ہے وہ تو یہ ہے کہ آپ اللہ کو مقصود بنا کے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا لیں. دیکھیں, مختصر طور پہ اگر ایک جملے میں اگر میری بات آپ سننا چاہیں تو وہ یہ ہے کہ اصل اہمیت کس بات کی ہے؟ اصل اہمیت یہ اس کی ہے کہ آپ اپنی منزل جو کہ اللہ ہے, اس پر ایمان لے آئیں, یقین کر لیں, اور پھر اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزاریں, یعنی اللہ کے حکم کے سامنے جو دین حقہ ہے اس کے سامنے سر جھکا دیں, اور رسول کے طرز حیات کو اپنا رول ماڈل بنا لیں, اس کے رسول کے نقش قدم پر چلیں. تو یہ کلمہ شہادت جو ہم پڑھتے ہیں, اس کا یہ میں نے آپ کو اس کا ترجمہ کیا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, میں شہادت دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ میرا مقصد حیات ہے, اللہ تعالیٰ میرا معبود واحد ہے, اللہ تعالیٰ میرا محبوب واحد ہے, مطلوب واحد ہے, اور میں شہادت دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ تک پہنچنے کے سلسلے میں میرا رول ماڈل جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, جو کہ اللہ کے رسول بھی ہیں اور اللہ کے بندے ہیں, وہ خدا نہیں ہیں, وہ اللہ کے بندے ہیں, اور لیکن رسول ہیں, ان کی اطاعت مجھ پر لازم ہے. یہ کلمہ طیبہ کا مطلب ہے سامعین کرام.
اب اگر کوئی سامنے کرام میں ذرا خلاصہ بیان کر لوں پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. خلاصہ یہ ہے سامنے کرام, سب سے زیادہ نقصان والوں میں اپنے آپ کو شامل نہ کریں. اپنے زندگی کے صحیح مقصد حیات کا تعین کر لیں, اللہ کو مقصود حیات بنا لیں, اللہ کو منزل بنا لیں اور کہہ دیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت اللہ کے لیے ہے. اللہ کے لیے جینا سیکھ لیں, ہر کام میں للہیت پیدا کر لیں, ہر کام اللہ کے لیے کریں, اللہ کی وجہ سے کریں, اور وہ اللہ جس کا کوئی شریک نہیں, جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں, وہ اللہ جس کے علاوہ کوئی اور مقصود نہیں, وہ اللہ جس کے علاوہ کوئی محبوب نہیں, وہ اللہ جس کے علاوہ کوئی ہمیں مطلوب نہیں. اور یہ بھی کہہ دیں کہ انی وجہت وجہیا للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, کہ میں نے اپنا رخ پھیر لیا اس ذات کی طرف جس نے زمین اور آسمان پیدا کیے. حنیف, میں یکسو, میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. دیکھیں, اگر آپ حنیف نہیں ہیں تو پھر مشرک ہیں. اگر آپ حنیف نہیں ہیں, یکسو نہیں ہیں, تو پھر شرک ہے, پھر شرک رہ جاتا ہے. یکسوئی جو ہے, یکسو اللہ کی طرف, للہیت, زندگی میں للہیت پیدا کر لیں, اللہ کی وجہ سے جینا سیکھ لیں, اللہ کے لیے جینا سیکھ لیں, تو پھر کام ٹھیک ہو جائے گا. اس کا جو وہ آ رہا ہے وہ اس کا جو اجر ہے یا نتیجہ ہے وہ بھی آتا ہے آیت نمبر 107 میں. لیکن پہلے تو یہ دیکھیں کہ بنا مقصد جینا, بنا اللہ کے کسی اور کو منزل بنا کے جینا کیسا ہے, اس کا انجام کیا ہے, اس کا نتیجہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ذالک جزاؤم جہنم, یہ جزا ہے, یعنی ان کے اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا. اس کی کیا وجہ ہے؟ ذالک جزاؤم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی. بہرحال اس پہ انشاءاللہ اگلے درس میں بات کریں گے. آج کا سبق آیت نمبر 105 تک ہے. ابھی میں تلاوت کرتا ہوں, سامعین کرام میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. سامعین کرام, اب ترجمہ سنا دیجئے. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انکار کیا اپنے رب کے احکامات سے, ولقائہ اور اپنے رب کی ملاقات سے, فحبطت اعمالہم, ان کے اعمال ضائع ہو گئے, فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا, اور قیامت کے دن ہم ان کا کوئی وزن, ان کے اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے سبق کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. It is they who rejected the communications of their Lord and the encounter with Him, so their works are in vain, and on the day of resurrection we will consider them of no weight. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا.
انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.